دوستوں جیسا کہ میرے عزیز نے پہلے کہا دنیا میں میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑی نیکی ہے انسانیت کے کام آنا بولو انسانیت کے کام آنا ایک آدمی محفل میلاد کراتا ہے محفل حمد و نعت کرواتا ہے اس پہ ہزاروں روپئے خرچ کرتا ہے لاکھوں روپئے خرچ کرتا ہے لیکن اگر اس کے نیبر نے اس کی ہمسائیگی نے اس کے پڑوس میں بیوا اور بھوکی سو رہی ہے مجھے بتا کیا فائدہ تیری اس محفل کا کیا فائدہ تیری اس دول کا الفاروق اکیڈمی والوں اسی فاروق کو یاد کرو اسی فاروق کو یاد کرو کہ جو رات کو پہرا دے رہا ہے جس میں دیکھا کہ ایک گھر سے بچوں کے پلکنے کی آواز آ رہی ہے رونے کی آواز آ رہی ہے دستک نہیں ایک عورت نکلی فرمایا بچوں پہ رحم کیوں نہیں کرتی رلا رہی ہے بچوں کو اس نے کہا تجھے کیا بتاؤں کتنے دنوں سے میرے گھر میں فاقہ ہے کھانا نہیں پک رہا میں نے چولہے کے اوپر خالی پانی رکھا ہوا ہے تاکہ بچے سمجھیں کہ کوئی چیز تیار ہو رہی ہے ڈش تیار ہو رہی ہے یہ اس کو دیکھتے دیکھتے سو جائیں گے یوں کہوں کہ بہل جائے گا دن بہلتے بہلتے چولہے کو دیکھ کے ان کی سانسوں میں سانس آئے گی عمر رو پڑے کون عمر جسے اسلام کی عمر کہا جاتا ہے کون عمر کہ ہر صحابی مرید مصطفیٰ ہے عمر مراد مصطفیٰ ہے میرے دوستوں کون فاروق اگر میرا یہی عنوان ہوتا اور میری طبیعت ساتھ دیتی تو میں صرف اسی نقطے کو کھولتا کہ آخر فاروق ہے کیا ارے فاروق ایک سختی ہے فاروق ایک لباس کی ہے فاروق ایک کمپیوٹر ہے فاروق ایک آلہ ہے کہ جس میں کسی کو رکھا جائے تو پتہ چل جاتا ہے کافر کون ہے مومن کون ہے اور اگر سبحان اللہ ارواز کریں آپ میں ہمت تو نہیں ہے لیکن اگر ذرا ارواز سبحان اللہ کہیں تو ایک جملہ دوں سبحان اللہ بھائی عمر عمر فاروق ہے جو رہے بھائی صاحب ایسے جملے کو سبحان اللہ نہیں کہتے وہ اور جملے ہوتے پلیز توجہ عمر فاروق ہے فاروق کا معنی بھی امتیاز کرنا حق اور باطل کے درمیان امتیاز کرنے والا عمر فاروق ہے قرآن فرقان ہے قرآن فرقان ہے فرقان کا معنی حق اور باطل میں امتیاز فاروق کا معنی حق اور باطل میں امتیاز قرآن بول کے کرتا ہے عمر تلوار چلا کے کرتا ہے مجبوری بتائی عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے